أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. अगर आपसे आपका मालिक जिसकी आप पास आपके वो आपका नाम पूछे, आपकी माँ का नाम पूछे, यकीन काम कर ले कि ये आदमी जादूगर है, इसके इलाज नहीं करवाना। जादूगर जादूगर है, इसके खून से कुराने हकीम की आयत को लिखते हैं, फिर उसमें कुफरिया वजीफे पढ़ते हैं, मंत्र पढ़ते हैं और जिनको तलब करते हैं, फिर जिनसे अपना मकसूद बयान करते हैं। जादूगर शयातीन को राजी करने के लिए कुरान हकीम की किसी आयत को उल्टा लिखते हैं। وما هم بالضارين به من احد الا باذن الله. ये मुसलमान का अकीदा बयान हो रहा, ये अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा, ये अहले हदीस का अकीदा कि जादू बरहक तो है, जादू से मियां बीवी के दरमियान फसाद बर्पा होता है, जादू हंसे बसे घरों को उजाड़ देता है, जादू इंसान की जिंदगी को बर्बाद करने का एक सबब बन जाता है। लेकिन होता कब है? क्या जादूगर में खुद ताकत है? क्या जादू में खुद असर है? नहीं। वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। वो किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे सिवाय अल्लाह के इज़्ज़न से। वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। और ये फरिश्ते किसी को न सिखलाते जब तक ये न कह लेते कि हम तो तुम्हारे लिए आजमाइश हैं, सो तू काफिर न बन। ये लोग उनसे ऐसी बातें सीखते जिनसे वो मर्द और उसकी बीवी के दरमियान जुदाई डाल सके, हालांकि वो अल्लाह के हुक्म के बगैर किसी को भी नुकसान न पहुंचा सकते थे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हमदलिल्लाह नहमदुहू ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إسلامي معاشرة आज बहुत सी बीमारियों का शिकार हो चुका है और उनमें एक ख़ास फितने की तरह फैली हुई बीमारी, वो जादू का मर्ज़ है। बल्कि अगर यूं कहा जाए कि जादू इस वक्त एक कारोबार की शक्ल इख्तियार कर चुका है, इंतकाम लेने का आसान जरिया जादू बना लिया गया है। सास की बहू से लड़ाई हो जाए या बहू की सास से, भाभी की ननंद से हो जाए या ननंद की भाभी से, दोस्त की दोस्त से, पड़ोसी की पड़ोसी से, तो वो आसान हल ये समझता है
کسی بنگالی بابا کے گیڑے مار آتا ہے اور جادو کا عمل شروع کروا دیتا ہے. بعض دفعہ ایک ہی عامل کے پاس ساس اور ننند اکٹھی پہنچ جاتی ہیں, وہ اس کی تصویر دیتی ہے کہ اس پہ جادو کر دو اور وہ اس کی تصویر دیتی ہے کہ اس پہ جادو کر دو. حالانکہ یہ جادو معمولی بات نہیں ہے, یہ چھوٹا گناہ نہیں ہے کہ کوئی حرج نہیں. یہ یہودیوں کی عادت ہے اور برا ہو ان جاہل عاملوں کا جنہوں نے جادوگری کے لیے دکانیں کھولی ہوئی ہیں. ہفتے کا اخبار بھرا ہوا ہوتا ہے اشتہارات سے, کاٹ پلٹ کا ماہر, نوری سفلی علم کا ماہر. آئیے یہ جادو کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے اور اللہ کی بھیجی ہوئی شریعت میں اس کا علاج کیا ہے, اس پہ گفتگو کرتے ہیں. جادو ایک ایسا کام ہے جس میں شیطان قرابی کیا جاتا ہے, اس کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے اور اس کی مدد سے یہ مرض, یہ بیماری, یہ جرم, یہ فعل آگے بڑھتا ہے. اور جادو کی اصلیت یہ ہے کہ کسی چیز کی حقیقت کو مسخ کر کے دکھانا تاکہ وہ اس کے الٹ نظر آئے, برعکس نظر آئے. گویا کہ جادوگر باطل کو حق کی صورت میں دکھاتا ہے اور اشیاء کو ان کی حقیقت کے برعکس خیال کرواتا ہے, تو گویا اس نے کسی چیز کو اس کے اصل چہرے سے پھیر دیا. ابن ابی عائشہ کہتے ہیں کہ عربوں نے جادو کا نام سحر اس لیے رکھا کہ وہ صحت کو, تندرستی اس کو چینج کر کے بیماری کی شکل میں لے آتا ہے. انسان صحت مند ہے, تندرست ہے, جادو کے ذریعے اس کی اس صحت کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ابن فارس نے کہا کہ جادو باطل کو حق کی شکل میں پیش کرنے کا نام ہے. امام رازی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جادو کی شرعی تعریف ہر اس کام پر ثابت ہوتی ہے جس کا سبب مخفی ہو اور جس کی حقیقت کے خلاف اس کا خیال ہو, یا یوں کہیں کہ جادو دھوکہ دہی کا دوسرا نام ہے. علامہ ابن قدامہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جادو اور جھاڑ پھونک یہ الفاظ سے عبارت ہے, منہ سے نکلے ہوئے الفاظ. اب یہ الفاظ خواہ تحریری ہو یا تقریری, جن کے ذریعے کوئی ایسا کام کیا جائے جو جادو زدہ انسان کے جسم, اس کے دل اور دماغ پر بلا واسطہ اثر انداز ہو. جادو فی الواقع موجود ہے, جادو برحق ہے. جادو کی ایک ایسی قسم جس کے ذریعے انسان کو بیمار کر دیا جاتا ہے, اور جادو کی ایک ایسی قسم بھی ہے جس کے ذریعے صحت مند انسان کو نامرد بنا دیا جاتا ہے, وہ اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے کے قابل نہیں رہتا. جادو کے ذریعے یہ بیماریاں آگے پھیلائی جاتی ہیں. اور ایک جادو وہ ہے جس کے ذریعے میاں بیوی میں اختلاف پیدا کیا جاتا ہے, لڑائی کروائی جاتی ہے, علیحدگی کروا دی جاتی ہے. اور ایک جادو یہ بھی ہے جس کے ذریعے کسی کو آپس میں دشمن بنا دیا جاتا ہے یا کسی کو آپس میں پیار کرنے والا بنا دیا جاتا ہے. جادو کے ذریعے لڑائی بھی ہوتی ہے اور جادو کے ذریعے محبت کا عمل بھی ہوتا ہے. آپ نے اکثر سائن بورڈ جادوگروں کے, بنگالی بابا, عامل بابا, کالے علم کا ماہر بابا, اس کے اشتہارات دیکھے ہوں گے. محبوب آپ کے قدموں میں, جو چاہے سو تمنا کرو اور پوری کروا لو. بیویوں کو پیچھے لگانے کے لیے, خامندوں کے لیے جملے لکھے جاتے ہیں کہ سخت دل سے سخت دل خامند آپ کی انگلی پہ ناچے گا. یہ جادو کی مختلف قسمیں ہیں, آپ اس میں لڑائی بھی کروائی جاتی ہے اور پیار بھی کروایا جاتا ہے. لیکن یاد رکھیے اس جملے کو, جادو کبھی بھی اپنا اثر نہیں رکھتا, وہ جب بھی اثر انداز ہوتا ہے اللہ کی اجازت سے ہوتا ہے. جادو کے اندر اپنی کوئی طاقت نہیں. اگر کسی پہ جادو کے ذریعے اثر ہوتا ہے تو اس کے لیے یہ آزمائش اللہ کے حکم سے,
اللہ کے اذن سے، اس کے بغیر وہ کچھ نہیں ہے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جادو خبیث روحوں کی تاثیر کا مرکب ہے اور ایسی ہی روحوں کی طبعی قوت کے آثار کے اثرات ہوتے ہیں۔ جادو میں ہوتا کیا ہے؟ شیطان اور جادوگر کی دوستی، شیطان اور جادوگر کا تعلق، ان کے درمیان ایک معاہدہ ہوتا ہے۔ شیطان پہلے جادوگر سے حرام کام کرواتا ہے۔ آپ نے اکثر عاملوں کے جملے سنے ہوں گے، اجی موکل کے ذریعے ہر کام کروا دیتے ہیں، ہم نے موکل رکھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس جن ہیں، موکل ہیں، ان کے ذریعے ہم اپنی ساری کاروائی پوری کرواتے ہیں۔ حقیقت میں موکل چوکل کچھ نہیں، یہ جھوٹ ہے، ان کے پاس شیاطین ہیں۔ شیطان کبھی بھی جادوگر کی خدمت نہیں کرتا جب تک وہ اپنی مرضی کا کام اس سے نہ کروا لے، وہ اس سے کفر کرواتا ہے۔ اور جادوگر جتنا بڑا کفر کرتا ہے، جتنی زیادہ شیطان کی اطاعت کرتا ہے، اتنی ہی شیطان پھر اس کی اطاعت کرتا ہے۔ جادوگر شیطان کے قریب کیسے ہوتا ہے؟ آئیے، جادوگر شیطان کو راضی کرنے کے لیے کون کون سے اعمال کرتے ہیں؟ قرآن پاک کو پاؤں سے لپیٹ کر بیت الخلاء میں جادوگر جاتے ہیں، قرآن پاک کی توہین کرتے ہیں، کیونکہ قرآن حکیم کی توہین کفر ہے۔ شیطان تبھی راضی ہوگا جب جادوگر کفر کرے گا۔ قرآن پاک کی توہین کرنے والا یہ کافر ہے، مسلمان نہیں، اور جادوگر یہ عمل کرتا ہے تاکہ شیطان راضی ہو جائے۔ آپ نے دیکھا نہیں، جادوگر چلے کاٹتے ہیں، راتوں کو قبروں پہ بیٹھ کے چلے کاٹتے ہیں، مردوں کی توہین کرتے ہیں، لاش کو اندر سے نکال کے اس کے اوپر بیٹھ کے غسل کرتے ہیں، خون سے، ناپاک خون سے قرآن لکھا جاتا ہے، ہزار طرح کے وہ برے اعمال جو اس کو وادی کفر میں داخل کروا دے، وہ اعمال کروا کے شیطان پھر راضی ہوتا ہے۔ اور بعض جادوگر وہ ہیں جو قرآن آیات کو نعوذ باللہ غلاظت سے، ناپاک چیزوں سے لکھتے ہیں، اور بعض وہ ہیں جو قرآن آیات کو حیض کے خون سے لکھتے ہیں۔ برا ہو ان مولویوں کا، برا ہو علماء سو کا جنہوں نے لوگوں کو فتوے دے رکھے ہیں کہ کوئی حرج نہیں، شفا کے لیے سورۃ فاتحہ نکسیر کے خون سے اور پیشاب سے ماتھے پہ لکھ لیا جائے تو شفا ہوتی ہے تو ٹھیک ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ برا ہو ان مولویوں کا، آپ نے کئی مولویوں کو پڑھا ہوگا ان کی کتابوں میں، جن کتابوں کا نام تو انہوں نے قرآنی اعمال رکھا ہے لیکن حقیقت میں وہ شیطانی اعمال ہیں۔ اس کے اندر بعض تعویذ ایسے بھی ہیں، قرآن پاک کی آیات کو لکھ کر ڈلیوری کے وقت تکلیف ہونے والی کی ران پہ باندھ دیا جائے۔ جب قرآنی آیات کو ران پہ باندھا جائے گا، اس کی ولادت کا عمل شروع ہوگا، جو گندگی لگے گی، یہ قرآن کی توہین نہیں ہے؟ جادوگر قرآن کی توہین کرتا ہے، تعویذ فروش قرآن کی توہین کرتا ہے، تب شیطان اس سے راضی ہوتا ہے، تب شیطان اس کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے جب وہ کفر کر کے پہلے اس کو راضی کرتا ہے۔ بعض جادوگر قرآن آیات کو اپنے قدموں کے تلووں پہ لکھتے ہیں، بعض سورۃ فاتحہ کو الٹا لکھتے ہیں، یہ اہانت ہے قرآن کی، یہ توہین ہے قرآن پاک کی۔ اور کچھ ایسے ہیں جو نماز کو بغیر وضو کے پڑھتے ہیں، کچھ جادوگر ایسے ہیں جو ہمیشہ جنبی حالت میں رہتے ہیں، ناپاک رہتے ہیں۔ انسان جتنا ناپاک رہے گا شیطان کا غلبہ اتنا زیادہ اس پہ رہے گا، انسان جتنا پاک رہے گا، با وضو رہے گا، طہارت کی حالت میں رہے گا، شیطان اتنا اس سے دور بھاگے گا۔ یہ شیطان ہی کا حملہ ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کسی کو نماز کی دعوت دے، ارے بھائی آئیے نماز پڑھ لیجئے، اجی ہمارے کپڑے گندے ہیں آپ پڑھ لیں، وہ شیطانی دھوکہ ہے، وہ سارا دن ٹیکسی چلاتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا، کیوں؟ کپڑے گندے ہیں۔ اگر آپ کو کپڑے پہ کہیں قطرے لگ گئے تو اسی وقت اس کو پاک کر لیجئے، دھو لیجئے، شیطان کے چکر میں آ کے نمازوں سے دور نہ رہیے۔ اور جو ناپاک رہتا ہے، طہارت نہیں کرتا، جنبی حالت میں رہتا ہے، آپ نے یہ پیروں فقیروں ملنگوں کو نہیں دیکھا، سال ہا سال گزر جاتے ہیں ان کو نہانا نصیب، بلکہ وہ خود ایک ملنگ خود کہتا ہے کہ اگر ہم نہا لیں گے تو درویشی کی جتنی خاک ہمارے اوپر پڑی ہے یہ گدڑی ہماری ساری کی ساری برباد ہو جائے گی۔ تو انہیں شیطان منع کرتا ہے، نہانا نہیں ہے، طہارت حاصل نہیں کرنی۔ اور اگر کوئی باوضو ہو کے اپنے بستر پہ لیٹتا ہے، پاکیزہ حالت کے اندر رات سوتا ہے، اللہ مالک اس کے پہرے کے لیے آسمان سے ایک فرشتہ بھیج دیتا ہے،
اور جو ناپاک رہتا ہے، یہ انڈیا پاکستان کی سڑکوں کے کناروں پہ چلنے والے ملنگ، یہ مجنون جنہیں مجذوب کا نام دیا جاتا ہے، وہ جو چاہیں کریں۔ مجذوب وہ آزاد سنڈا ہے کہ جہاں مرضی منہ مار لے، جو مرضی کر لے۔ جی بابا جی، پہنچی سرکار نے، کوئی گل نہیں، انہوں کچھ نہیں کہنا۔ اس ننگ تھڑنگ ملنگ کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ وہ ہمیشہ ناپاک رہتے ہیں تاکہ شیطان کو راضی کریں، پھر شیطان راضی ہو کے ان کی خدمت کرتا ہے۔ کچھ جادوگر شیطان کے نام پہ ذبح کرتے ہیں، یعنی اللہ کے نام کی بجائے شیطان کا نام لے کر اس کو ذبح کیا جاتا ہے، اور پھر اس جانور کو وہاں پھینکا جاتا ہے جہاں شیطان کہتا ہے۔ کالے بکرے کی نیاز دی جائے اور اس کی سر کو استعمال نہ کیا جائے، بلکہ وہ منڈی کہیں قبرستان میں پھینکی جائے، وہ شیطان کے نام پہ ذبح ہوتا ہے، اور شیطان کے کہنے پہ جہاں وہ چاہتا ہے پھینکواتا ہے۔ کچھ جادوگر ستاروں کو پوجتے ہیں، ستاروں کی عبادت کرتے ہیں، ستاروں کو اپنے مسائل میں مشکل کشا سمجھتے ہیں۔ سنڈے میگزین آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، اس میں پورا پیج آتا ہے آپ کا یہ ہفتہ کیسے گزرے گا، یہ تو اللہ کے علم میں ہے، تجھے کیسے پتہ لگ گیا؟ نہیں، ہم نے ستاروں کے ذریعے حال لگایا ہے، زائچہ بنایا ہے۔ یہ جادوگر ہے جو ستاروں کی پوجا کرتا ہے، ستاروں میں تاثیر سمجھتا ہے، حالانکہ ستارہ خود میرے اللہ کی مخلوق ہے، اس میں کوئی کمال۔ اللہ مالک فرماتا ہے، ہم نے آسمان کی زینت کے لیے ستاروں کو پیدا کیا، اور لوگوں کی رہنمائی، مسافروں کی رہنمائی کے لیے پیدا کیا۔ لیکن ستاروں کی پوجا کرنے والے کتنے ہی مسلمان، جو مسلمان صرف شناختی کارڈ پہ لکھوائے جانے، لفظ اسلام کی وجہ سے مسلمان ہیں، حقیقت میں اسلام کی الف با کو بھی نہیں جانتے۔ وہ رشتہ کرنے سے پہلے ہونے والی بیوی کی تاریخ ولادت پوچھتے ہیں، پھر اپنی تاریخ ولادت لے کر ستارہ پوجا کرنے والوں کے پاس جاتے ہیں، تعویذ فروشوں کے پاس، میری ڈیٹ آف برتھ یہ ہے، میری ہونے والی بیگم کی یہ ہے، ذرا بتائیے یہ جوڑی سجے گی یا نہیں۔ اور وہ سائچہ بناتا ہے ستاروں کے ذریعے، اور وہ مشرک اس ظالم کو بھی مشرک بناتا ہے کہ نہیں، ستاروں کے حساب کے مطابق تمہاری یہ جوڑی درست نہیں رہے گی، تمہارا یہ کاروبار ٹھیک نہیں رہے گا، تمہارا یہ سفر ٹھیک نہیں رہے گا، یہ ستاروں کی پوجا ہے جو اسلام سے انسان کو نکال کر وادی کفر میں داخل کر دیتی ہے۔ جادوگر اپنے جادو کے علم کے اندر ماہر ہونے کے لیے بڑے سے بڑا گناہ بھی کر بیٹھتے ہیں۔ بعض جادوگر ایسے ہیں جو اپنی بیٹی اور ماں کے ساتھ بھی بدکاری کرتے ہیں، تاکہ جتنا بڑا کفر ہوگا، شیطان کی جتنی ڈیمانڈ پوری ہوگی، اتنا ہی زیادہ ان کا کاروبار چلے گا۔ کچھ غیر مفہوم آواز کے اندر منہ سے چیخیں نکالتے ہیں، آوازیں نکالتے ہیں، ایسے جملے نکالتے ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آتے، وہ شیطان کو راضی کرنے کے لیے اس کی عبادت کے جملے ہیں۔ جو وہ پڑھاتا ہے وہ آپ کو سناتے ہیں، وہ آپ کے سامنے اونچی آواز میں قرآن نہیں پڑھیں گے، وہ چیخیں گے، چلائیں گے، الٹی سیدھی حرکتیں کریں گے، اور سمجھیں گے جس کا علاج ہو رہا ہے۔ وہ شیطان کی پوجا کر رہے ہیں، وہ شیاطین کو پکار رہے ہیں، وہ ان کی عبادت کرتے ہیں، اور پھر جا کے وہ اپنا مطلوب حاصل کرتے ہیں۔ ان تمام باتوں سے ثابت ہوا کہ جن شیطان بلا وجہ کسی عامل بابا کی خدمت نہیں کرتا، کسی بنگالی بابا کا موکل نہیں بنتا، بلکہ وہ پورا اپنا بدلہ لیتا ہے، معاوضہ لیتا ہے۔ جو کام اگر جادوگروں کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے، تو اس کے بدلے انہیں وادی ایمان سے نکال کر پہلے وادی کفر میں داخل کرتا ہے۔
اور اگر جادوگر شیطان کی اطاعت سے ہاتھ کھینچتا ہے تو وہ عامل بابا کی خدمت سے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ جادوگر اور شیطان دو ایسے دوست ہیں جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر اتفاق کر چکے ہیں۔ جادوگر بھی اللہ کی نافرمانی کرنے والا اور شیطان بھی اللہ کی نافرمانی کرنے والا۔ یہی وجہ ہے آپ جادوگروں کے چہروں کو دیکھیں، ان کے چہروں پہ لعنت برستی ہے، ان کے چہروں پہ سیاہی برستی ہے، ان کے اندر کا کفر ان کا چہرہ پڑھ پڑھ کے بتاتا ہے آپ کو۔ وہ نماز سے دور، وہ ذکر سے دور، وہ اللہ کی یاد سے دور، وہ اللہ پر ایمان سے دور، کفر کی وجہ سے ان کا چہرہ سیاہ ہو چکا ہوتا ہے، لعنت برستی ہے ان کے چہرے پر۔ اپنے دامن کو ان جادوگروں سے بچائیے۔ یہ بیماری جو خاص طور پہ ہمارے ملکوں کے اندر وبا کی صورت میں پھیل چکی ہے، انتقام لینے کے لیے جادو، بدلہ لینے کے لیے جادو، تکلیف دینے کے لیے جادو، آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے اس کو مزہ چکھا دیا جادو کروا کے، اور بھول جاتے ہیں کہ اس کو مزہ چکھاتے چکھاتے اپنی آخرت کو برباد کر بیٹھے ہیں۔ جن اور جادو کا آپ اس میں گہرا تعلق ہے، بلکہ جن اور شیطان اور جادوگر اس جادو کے ڈرامے کے اصل کردار ہے، یہ اصل کردار ہے جن کی وجہ سے یہ عمل پورا آتا ہے۔ لیکن بعض لوگ جو اقلیت پرست ہیں، وہ جنات کا انکار کرتے ہیں، جادو کا انکار کرتے ہیں، حالانکہ جن کا ذکر، جنات کا ذکر، شیاطین کا ذکر اللہ کے کلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں واضح دو ٹوک ہے۔ جادو کو نہ ماننے والے، جادو کا انکار کرنے والے، وہ جن کا بھی انکار کرتے ہیں، شیاطین کا بھی انکار کرتے ہیں، لیکن آئیے اللہ کا کلام سنتے ہیں، کیا واقعی اس دھرتی پہ جس طرح انسان بستے ہیں جن بھی ہیں، یا جنات کا کوئی وجود نہیں ہے؟ مالک کا فرمان، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو آپ کی طرف متوجہ کیا جو قرآن سن رہے تھے، جنات قرآن سننے کے لیے، جن قرآن سننے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آئے، ان کے وجود پہ دلیل اللہ کے کلام کی یہ آیت ہے۔ دوسری آیت میں غور کیجئے، یا معشر الجن والانس، اے انسانوں اور جنوں، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان، اے انسانوں، اے جنوں کی جماعت، اگر تم آسمان اور زمین کے کناروں سے بھاگ سکتے ہو، نکل سکتے ہو، تو بھاگ جاؤ، نکل جاؤ، مگر تم نہیں بھاگ سکتے مگر اللہ کی مدد کے ساتھ۔ تمہارے اندر کوئی قوت اور طاقت نہیں ہے۔ یہ آیت بھی دلیل ہے کہ جن کا وجود اس دھرتی پہ ہے، اللہ نے جن کو پیدا کیا ہے۔ تیسری آیت سے جنوں کا ثبوت سنیے، یا معشر الجن والانس الم یاتیکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم هذا، اے جن اور انسانوں کی جماعت، کیا تمہارے پاس میرے رسول نہیں آئے جو تمہارے سامنے میری آیات پڑھتے اور تمہیں قیامت کے اس ہولناک دن کے بارے میں ڈراتے؟ یہ آیت بھی دلیل ہے کہ جنات کا وجود موجود ہے اس دھرتی پہ۔ ایک اور آیت پہ غور کرتے ہیں، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وحی کی گئی میری طرف کہ اسے، یعنی قرآن حکیم کو، جنوں کی ایک جماعت نے سنا تو وہ پکار اٹھے کہ ہم نے ایک عجیب قسم کا قرآن کلام سنا ہے۔ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، حقیقت میں جن انسانوں سے ڈرتے تھے، جن انسانوں سے ڈرتے تھے، انسانوں کی ایک جماعت نے کیا کیا کہ انہوں نے جب کسی وادی میں اترتے تو وہاں پر وہ آواز لگاتے کہ اس وادی کا سردار جن، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں، ہمیں کوئی اور تیرا شتونگڑا رات کو تنگ نہ کرے، آرام کرنے کے لیے تیری پناہ میں آتے ہیں۔ وہ جن سمجھتے رہے کہ ہم ان سے ڈرتے ہیں، اے ڈے چول نے ساڈے کو ڈرنڈے نے، تو پھر ان کا فساد وہ بڑھ گیا۔ تو جن کا وجود قرآن حکیم کی اس آیت سے بھی ثابت ہوا۔ آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چند احادیث سنتے ہیں۔ صحیح مسلم میں
سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وردہ سے روایت ہے کہ ہم ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ اچانک اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام غائب ہو گئے۔ ہم آپ کو تلاش کرتے رہے، ڈھونڈتے رہے، لیکن اللہ کے نبی ہمیں نہ ملے۔ ہم پریشان ہو گئے، غمگین ہو گئے، اور وہ رات ہمارے اوپر بہت بری رات تھی۔ ہم ساری رات آپ کو تلاش کرتے رہے اور ہم سمجھے کہ یا تو آپ غائب کر دیے گئے یا شہید کر دیے گئے۔ صبح کو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کی طرف سے آ رہے۔ تو میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہاں تشریف لے گئے تھے؟ ہم آپ کو ساری رات تلاش کرتے رہے، آپ نہ ملے، ہم پریشان ہوئے، پوری رات ہماری بے چینی میں گزری۔ تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میرے پاس جنوں کا ایک قاصد آیا تھا، میں اس کے ساتھ چلا گیا اور جن کی جماعت کے اوپر میں نے قرآن حکیم کی تلاوت کی۔ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جنات کے بعض آثار بھی دکھائے، ان کی علامتیں بتائی، ان کی آگ جلانے کی جگہ بھی دکھائی۔ عبداللہ ابن مسعود نے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے حبیب، ان کی غذا کیا ہے، یہ کھاتے کیا ہیں؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، ہر وہ ہڈی جس پر اللہ کا نام لیا جائے تو وہ گوشت سے بھر جاتی ہے، اور تمہارے جانوروں کے گوبر۔ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ تم ہڈیوں اور گوبر سے سنجا نہ کیا کرو، کیونکہ یہ تمہارے بھائیوں کی خوراک ہے، یہ جن کی خوراک ہے، ہڈی اور جانوروں کا گوبر۔ صحیح مسلم میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، پیارے حبیب محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا اور جن کو آگ کے شعلوں سے پیدا کیا، اور آدم علیہ السلام کو اس چیز سے پیدا کیا جس کو تم جانتے ہو، یعنی مٹی سے پیدا کیا۔ تو فرشتے نور سے پیدا ہوئے، جن آگ سے پیدا ہوئے، انسان مٹی سے پیدا ہوئے۔ تو یہ حدیث صحیح مسلم کی بھی دلیل ہے کہ جن کا وجود اس دھرتی پہ ہے، اس کا انکار کرنے والا حقیقت میں قرآن اور حدیث کا انکار کر رہا ہے۔ آئیے جادو کے بارے میں اللہ کے کلام سے سنتے ہیں۔ وہ اہل بدعت جو جادو کا انکار کرتے ہیں، اس کے وجود کا انکار کرتے ہیں، وہ برحق ہیں یا باطل ہیں؟ ان کا نظریہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ کیا جادو ہے، جادو ہوتا ہے، یا یہ لوگوں کی بنائی ہوئی بات ہے؟ اللہ کا کلام، مالک کا فرمان، واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا۔ ان لوگوں نے اس چیز کی پیروی کی جسے شیطان سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں تلاوت کیا کرتے تھے، حالانکہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، شیاطین نے کفر کیا۔ یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت وماروت۔ وہ لوگوں کو سکھاتے تھے، شیاطین لوگوں کو سکھاتے تھے، اور مقام بابل میں ہاروت اور ماروت دونوں فرشتوں پر جو کچھ نازل کیا اس کو سیکھتے تھے۔ وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر۔ اور وہ دونوں لوگوں کو کچھ نہیں سکھاتے تھے، اس سے پہلے، سکھانے سے پہلے منع کرتے تھے کہ ہم تمہارے لیے آزمائش بن کر آئے ہیں، اللہ کے ساتھ کفر نہ کرو۔ یہ آیت دلیل ہے، جادو سیکھنا کفر ہے۔ وہ لوگوں کو منع کرتے کہ ہم تمہارے لیے بطور آزمائش ہیں، تم اس کو نہ سیکھو، اللہ کے ساتھ کفر نہ کرو۔ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِ۔ وہ سیکھتے کیا تھے، وہ عمل کیا تھا، اس سے ہوتا کیا تھا؟ قرآن حکیم جواب دیتا ہے، بس وہ ان سے ایسی چیز سیکھتے تھے جس سے عورت اور مرد کے درمیان جدائی کروائی جائے۔ جادو کے ذریعے میاں بیوی کے درمیان فساد، میاں بیوی کے درمیان طلاق، میاں بیوی کے درمیان علیحدگی، یہ جادو ہے۔ اور جادوگر یہ کام کرتا ہے شیطان کی مدد کے ساتھ، جس کی دلیل ایک اور روایت بھی ہے کہ شیطان رات کو اپنا عرش لگاتا ہے، اس کے سارے سپاہی ستونگڑے اکٹھے ہوتے ہیں، وہ رپورٹ لیتا ہے، کیا کیا؟ کوئی کہتا ہے میں نے فلاں گناہ کروایا، میں نے فلاں گناہ کروایا۔ ایک ستونگڑا اس کا کہتا ہے، میں ایک جوڑے کے پیچھے لگا رہا، میاں بیوی کے پیچھے لگا رہا،
یہاں تک کہ ان کے درمیان لڑائی کروائی، طلاق کروا دی، وہ گھر بسا ہوا گھر میں نے تڑوا دیا۔ یہ اس کو اپنے سینے سے لگا، کہتا ہے تو اصل میں میرا جانشین ہے۔ تو شیطان کی بہت بڑی کاروائی میاں بیوی کا فساد اور ان کا اختلاف ہے۔ وما هم بضارين به من احد الا باذن الله، یہ مسلمان کا عقیدہ بیان ہو رہا، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ، یہ اہل الحدیث کا عقیدہ کہ جادو پر حق تو ہے، جادو سے میاں بیوی کے درمیان فساد برپا ہوتا ہے، جادو ہنسے بسے گھروں کو اجاڑ دیتا ہے، جادو انسان کی زندگی کو برباد کرنے کا ایک سبب بن جاتا ہے۔ لیکن ہوتا کب ہے؟ کیا جادوگر میں خود طاقت ہے؟ کیا جادو میں خود اثر ہے؟ نہیں۔ وما هم بضارين به من احد الا باذن الله، وہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے سوائے اللہ کے اذن سے۔ اللہ کی طرف سے اجازت ہوتی ہے تو وہ اس کے لیے آزمائش بنتا ہے، اور اللہ نہ چاہے جادوگر کچھ نہیں کر سکتا، شیطان کچھ نہیں کر سکتا، کائنات میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ جادو کب اثر کرتا ہے؟ جب اللہ کا اذن ہوتا ہے۔ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، وہ چیزیں ان سے سیکھتے ہیں جو ان کو نقصان پہنچاتی، فائدہ نہ دیتی۔ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اور انہوں نے یہ بات جان رکھی تھی کہ جو بھی اسے خریدے گا آخرت میں اس کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ جو اس دھرتی پہ جادو سیکھے، جو اس دھرتی پہ جادو کرے، جادو کروائے، اس کو انتقام کا آسان ذریعہ سمجھے، اپنے منفی جذبات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اس راستے کے ذریعے اپنے دشمنوں سے ٹکر لے، تو یاد کر لیجئے وہ ایسا کفر کر رہا ہے جس کفر کی وجہ سے قیامت کے دن اس کے پاس کچھ نہیں اس کا حصہ ہوگا۔ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور انہوں نے جو کچھ کیا اچھا نہیں کیا اگر وہ جانتے۔ بہت برا سودا ہے، آپ کسی سے انتقام لینے کے لیے اس پہ جادو کروا رہے ہیں اور اس کے بدلے میں اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں، اس سے برا سودا بھی کوئی ہوگا؟ ساس کے اوپر جادو کروانے والی، بہو پہ جادو کروانے والی، ننند اور بھابھی پہ جادو کروانے والے، دوستوں پہ جادو کروانے والے، انتقام لینے کے لیے، اسی نے کرو رشتہ منگیا، اسی نے دتا کوئی نہیں، میں ویکھنا پھر کڑی دا ویاہ کر کے تسی ویکھو، عامل بابا زندہ بیٹھا ہے، کوئی نہیں، 2-4 لاکھ روپے ہے، وہ کبھی الو کے خون سے جادو کرتا ہے، کبھی وہ کسی چیز سے جادو کرتا ہے، کبھی کوئی حرام کام کرتا ہے، کبھی کوئی بادشاہ سواد آ گیا، سانو نہیں دیتی تک گئی، پھر بھائی نا اچھا بڈی ہو کے مرے گی، کہیں نہیں ہونے دیں گے۔ آپ کو انتقام کی آگ نے اتنا اندھا کر دیا کہ آپ ایک رشتے کے انکار کی وجہ سے جادوگر کے پیچھے چل کے کفر کی راہ اپنا لی، اور اس ایک وجہ پہ انتقام پر آ کر آپ نے پوری آخرت کا سودا کر لیا، جنت کو ٹھوکر مار دی انتقام کی وجہ سے کہ اگر مجھے یہ نہیں دیا تو میں کسی اور کو بھی دینے نہیں دوں گا، میری یہ بات نہیں مانی تو میں یہ کر دوں گا۔ اور اس کے بعد صبح شام جادوگروں کی خدمتیں ہو رہی ہیں۔ جاہل کرے تو کرے، پڑھے لکھے لوگ، اس پڑھے لکھے لوگ، لیکن ایسی پڑھائی جس پڑھائی سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم روشن خیال بن گئے اور حقیقت میں وہ اندھے ہوتے ہیں قرآن اور حدیث کی تعلیم سے دور ہونے کی وجہ سے۔ دنیا کی تعلیم یافتہ قوم بھی اسی کاموں کا شکار ہے، اور اگر نہ شکار ہو تو یہ بابوں کی درگاہیں کیسے آباد ہوں، یہ بابوں کے ڈیرے کیسے آباد ہوں، ان کو آباد کرنے والے کون ہیں؟ یہی جنہوں نے دنیا کی تعلیم تو حاصل کی، آخرت کی تعلیم حاصل نہ کی۔ دوسری آیت پہ غور کیجئے، مالک فرماتا ہے قال موسیٰ اتقولون للحق لما جاءکم اسحر هذا ولا يفلح الساحرون۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جب بھی حق تمہارے پاس آتا ہے تو تم پوچھتے ہو کہ کیا یہ جادو ہے، جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اگر جادو کا وجود نہ ہوتا تو قرآن حکیم میں اس بات کو کہا جاتا کہ جادوگر فلا نہیں پائے گا۔ جادو کا انکار کرنے والے حقیقت میں حدیث کا انکار کرتے ہیں، منکرین حدیث کا یہ گروہ جو جادو کا انکار کرتا ہے،
کبھی عذاب قبر کا انکار کرتا ہے، کبھی امام مہدی کے آنے کا انکار کرتا ہے، کبھی عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا انکار کرتا ہے۔ حقیقت میں یہ عقلیت کی بنیاد پہ فیصلے کرنے والے اور شریعت کی نصوص کو ٹھوکر مار کر اپنی عقل کی پوجا کرتے ہیں، یہ حدیث کے ہی منکر نہیں ہے، یہ قرآن کے بھی انکاری ہے۔ کیونکہ جادو کا ثبوت صرف احادیث سے نہیں، اللہ کے کلام سے بھی ثابت ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بھی ثابت ہے۔ فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِهِ السِّحْرُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ۔ موسیٰ علیہ السلام، ان کے سامنے جادوگر اپنے جادو کے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں، وہ جو رسیاں پھینکنی تھی انہوں نے پھینک دی، تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ تو صریحاً جادو ہے اور اللہ اس جادو کو ناکام کر دے گا، یہ جادو کامیاب نہیں ہوگا، تم بظاہر لوگوں کی آنکھوں پہ دھوکے کی پٹی باندھ رہے ہو، یہ صریحاً جادو ہے اور اللہ اس کو ناکام کرے گا۔ ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، بے شک اللہ فساد برپا کرنے والوں کے لوگوں کے اعمال کی اصلاح نہیں فرماتا۔ ویحق اللہ الحق بکلماتہ ولو کرہ المجرمون، اور اللہ حق کو غالب کر کے دکھاتا ہے، حق غالب ہوتا ہے، حق کامیاب ہوتا ہے، اگرچہ مجرموں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے۔ جادو کا انکار کرنے والے آئیں، اللہ کے کلام کی اس آیت کو سنیں، گمراہی اور بربادی کی بنیاد کیا ہے، اپنی طرف سے پہلے عقیدے گھڑ لیتے ہیں، اپنی عقل کی پوجا کرتے ہوئے نظریے بنا لیتے ہیں، پھر اس کے لیے دلائل تلاش کرتے ہیں اور حقیقی دلائل کو ٹھوکر مارنے سے باز نہیں آتے۔ اگر یہ جادو نہ ہوتا، یہ برحق نہ ہوتا، اس کا وجود نہ ہوتا، یہ لوگوں کی آنکھوں پہ اثر انداز نہ ہوتا، تو قرآن حکیم کی اس آیت کا کیا ترجمہ کرو گے؟ مالک فرماتا ہے فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى، موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب فرعونی جادوگروں نے لاٹھی اور رسیاں پھینکی، انہوں نے ان کا وہ جادو دیکھا جو بظاہر چلتے ہوئے سانپ نظر آ رہے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے۔ قلنا لا تخف انك انت الاعلى، مالک نے کہا موسیٰ نہ ڈرو، تم ہی غالب رہو گے۔ جہاں یہ آیت جادو کے وجود پہ ایک نص ہے کہ نبی کریم، موسیٰ نبی ہیں، کلیم اللہ ہیں علیہ السلام، اور وہ ان کے سامنے جب جادوگری دکھائی گئی تو وہ بھی ڈر گئے۔ ایک یہ آیت جادو کی حقیقت کو واضح کر رہی ہے، دوسری یہ آیت ان لوگوں کے بد عقیدے کو پاش پاش کر رہی ہے جو کہتے ہیں انبیاء کو علم غیب ہوتا ہے، نبیوں کو سب کچھ پتا ہوتا ہے، ولیوں کو سب کچھ پتا ہوتا ہے، نبی تو بہت پہنچی ہوئی حضرت شخصیت اور ان کا تو مقام اپنے دور کے اندر نبی سب سے افضل انسان ہوا کرتا ہے، ان کی تو بات ہی کیا۔ آج کل تو مولویوں نے اپنے پیروں فقیروں کو بھی عالم الغیب بنایا ہوا ہے۔ ایک حضرت اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہمارے پیر صاحب اتنے پہنچے ہوئے تھے کہ جب ان کے پاس کوئی تعویذ لینے کے لیے آتا تو تعویذ دیتے ہی بتا دیتے تیرے گھر منڈی ہوئے گی، کڑی ہوئے گی، تیرے گھر منڈا ہوئے گا، وہ منڈی منڈا پہلے بتا دیتے۔ پوچھا گیا عبداللہ راجپوت صاحب سے کہ آپ یہ کیسے بتا دیتے ہو تیرے گھر لڑکی ہوگی، تیرے گھر لڑکا ہوگا، جو بتاتے ہو ہوتا بھی وہی ہے۔ کہا میرا کیا قصور ہے، میں کیا کروں، جو ہی تعویذ لکھتا ہوں وہ لڑکی وہ لڑکا اس کی تصویر میری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے، چلتا پھرتا پرانا الٹرا ساؤنڈ ہے، مجھے وہ نظر آ جاتا ہے اندر کیا ہے، میں بتا دیتا ہوں جو ہوتا ہے۔ ان کے پیروں کو، ان کے باپوں کو علم غیب ہے، یہ موسیٰ کلیم اللہ ہے۔ فرعونی جادوگروں نے جادو دکھایا، وہ رسیاں جادو کی وجہ سے سانپ کی صورت میں نظر آئیں، موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے۔ اگر نبی کو علم غیب ہوتا ہے تو موسیٰ کیوں ڈرے؟ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا اور وہ اژدہا بن گیا، کیا موسیٰ علیہ السلام نہیں ڈرے تھے؟ کیا پیر پھیر کے دوڑ نہیں لگائی تھی؟ کیوں ڈرے تھے؟ تمہارے باپوں کو علم غیب ہے، کلیم اللہ کو نہیں پتا تھا کہ یہ تو معجزہ ہے جو اللہ مجھے دے رہا ہے، یا یہ رسیاں جو مجھے سانپ کی صورت میں نظر آ رہی ہیں یہ تو فرعونیوں کا جادو ہے، حقیقت میں یہ وہ نہیں ہے جو نظر آ رہا ہے،
وہ ڈر گئے. مالک نے فرمایا نہ ڈریے، آپ غالب رہو گے. اے کریم اللہ، جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو پھینکیے، اپنے عصا کو ڈالیے، یہ ان سب چیزوں کو کھا جائے گا، ان کا کیا کرایا وہ جادو ختم ہو جائے گا، نکل جائے گا. انہوں نے جادو جو کیا وہ اپنا ایک مکر ظاہر کیا ہے، اور جادوگر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ جو چاہے کر لے. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِر، جادوگر کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ جو ٹل لگانا ہے لگا لے. اگر انسان قرآن پہ عمل کرے، اللہ کے ساتھ تعلق اس کا درست ہو، وہ بابوں کی ڈھیریوں پہ سر جھکانے والا نہ ہو، وہ غیر اللہ کا پجاری نہ ہو، جادوگر جو چاہتے ہیں کر گزرے. یہ جادو انسان پر آزمائش، پریشانی، غم تو بنتا ہے، لیکن جادوگر کامیاب نہیں ہو سکتا اگر انسان کا رشتہ اس کے اللہ کے ساتھ مضبوط ہو. اور جب کب انسان برباد ہوتا ہے؟ جب وہ جادوگری کے اندر، اس پریشانی کے اندر اپنا رشتہ اپنے اللہ سے توڑ لیتا ہے. وہ بابوں کے در کے چکر کاٹتا ہے. تو پھر میں یہ جملہ اکثر کہا کرتا ہوں، کسی کو چھیڑنے کے لیے نہیں، اس سوئی ہوئی مردہ قوم کو جگانے کے لیے کہ شاید میرا یہ کڑوا جملہ کسی کے سینے میں تیر بن کے اتر جائے اور وہ اس بغیرتی کی نیند سے جاگے، ان مردوں سے رشتے توڑے، ان جادوگروں کے دروں کو چھوڑے اور ایک اللہ خالق و مالک کے در پہ آ کے جھک جائے. یہ جادوگر، یہ بابے، یہ پیر، یہ فقیر، اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، ایمان کے ڈاکو ہی نہیں، ایمان کے ڈاکو ہی نہیں، عزت کے بھی ڈاکو ہیں. ایک بہت بنگالی بابا پہنچی ہوئی سرکار، ان کے پاس ایک عورت علاج کے لیے آتی ہے اور وہ جادوگر ہے، جانوروں کی ہڈیاں اس نے رکھی ہوئی، جادوگری کے تعویذ اس نے سنبھالے ہوئے، شکل پہ اس کے لعنت برس رہی. اور یہ عورت اس کے پاس آتی ہے اور وہ اس کو رات کو بلاتا ہے کہ رات کو آنا، رات کو آؤ گی پھر تمہارے گود ہری ہو جائے گی. ارے مجھے بتاؤ، مریم کو اولاد کس نے دی تھی؟ اللہ نے. وہ اللہ چاہے کسی کی عمر کتنی ہی کیوں نہ ہو، کسی میں کیا ہی مرض کیوں نہ ہو، اگر اللہ چاہے اولاد دینا کوئی روک، اور اللہ نہ دینا چاہے کائنات بھر کے باپے، پیر، فقیر، بزرگ، حضرت اکٹھے ہو جائیں، رب محمد کی قسم بیٹا تو بڑی دور کی بات ہے، ایک مچھر کو پیدا نہیں کر سکتا. وہ اس بابے کے پاس آ گئی، اس نے کہا رات کو آنا، وہ رات کو آ گئی. اب بابا جی کہتے ہیں ہم آپ کو اولاد تو دیں گے، لیکن اس کے ساتھ تمہیں ہمارے ساتھ لیٹنا اور سونا ہوگا. ہم دکھا دکھا کر تھک گئے لیکن آپ باز نہ آئے. خدا را ہمارا شو دیکھیں تاکہ آپ کی کچھ سمجھ میں آئے. جالی پیر اور ان کے گھناؤں نے ہتھ کنڈے، کبھی تعویذ کبھی گنڈے، نتنے طریقے ہیں ان کے پاس، کبھی موت سے تو کبھی پھندے. انڈر کور کو شکایت ملی کہ ایک بابا بڑے عیاش ہیں اور بدماش ان کے پاس ہیں، پولیس ان کو پکڑتی نہیں اور عوام شکایت کرتی نہیں، بنتے ہوا لٹ کے خاموش ہو جاتی. کبھی گھر والوں کی عزت کی فکر تو کبھی شادی کا ڈر، لیکن ایسے جعلی بابا کا اصلی چہرہ دیکھیں گے آپ. جادو چل جاتا ہے انسانوں پر باباؤں کا، کیونکہ ان کی زبان میں ہے مٹھاس، اور اپنا رکھے ہیں انہوں نے انسانوں کے وہ بہرو جنہیں دیکھ کر لوگ متاثر ہو جاتے ہیں. ان کی شوبدہ بازی اس قدر متاثر کن ہوتی ہے کہ انسان ایمان کے دائرے سے باہر نکل کر ان لوگوں پر اعتماد کر لیتا ہے، اور اتنی خاموشی سے ان کے چنگل میں پھنس جاتا ہے کہ اسے ہوش ہی نہیں رہتا کہ وہ کیا کر رہا ہے. سوال اس بات کا ہے کہ عوام کو ہم شعور دے دے کر تھک گئے، مگر آج بھی وہی جہالت اور کم علمی کے بدولت عوام کو لوٹا جا رہا ہے. دیواروں پر چوکنگ، کہیں بنگالی، کہیں پروفیسر، کہیں کمار، کہیں جلالی، مگر ان لوگوں نے عوام کے خون پسینوں کی کمائی سے اپنی دکان چمکا لی،
آج کے پروگرام میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے لڑکیوں کی عزتوں سے کھیلنے والے پاکھنڈی بابا جو اولاد کے ناموں پر عصمتوں کو پامال کر رہے ہیں. یہ بابا شہر سے باہر نہیں جاتے, نہ انہیں پولیس پکڑتی ہے اور نہ ہی انہیں کسی بات کا ڈر ہے. ان کے ہاتھ بہت لمبے اور ہتھ کنڈے بہت گندے ہوتے ہیں. نہ جانے ان باباؤں کے پیچھے کون سی خوبی طاقت ہے جو دکھائی نہیں دیتی. بابا میری نا شادی ہوئی ہے اور نا میرے ساتھ نا شور کا مسئلہ یہ کہ وہ نا میرے ساتھ نہیں رہتا, مطلب رات کو جیسے نہیں ہوتا میرے پاس, کہیں اور جاتا ہے, اتنی مطلب پریشانی ہوتی ہے, مجھے میرا ساتھ نہیں دیتا. پتہ نہیں کسی نے اثر کروایا ہے کیا کروایا ہے. نہیں ہے مگر یہ لوگ میرا ساتھ نہیں دیتے, نہیں تو کوئی مگر میں ساتھ نہیں دیتا. نہیں مجھے علیحدہ گھر میں رکھا ہے, علیحدہ گھر میں رکھا ہوا ہے اور نہ جسے میرے پاس دن میں تو ہوتا ہے, رات کو میرے پاس نہیں آتا وہ, رات کو نہیں آتا وہ میرے پاس نہ. اور پھر میں کیا کروں, مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے, وہ بہت چاہتی ہوں میں اسے. کیوں نہیں جواب دیتا, بولتا چپ ہو جا, مار مارنے لگ دیتا. نہیں بابا نقاب تو میں نہیں ہٹا سکتی. کیا کروں بابا, اتنا پیار کرتی ہوں میں اس کو, اتنا چاہتی ہوں. شادی سے کر رہے؟ نہیں بابا بابا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ بابا چھوڑ دیں بابا, بابا یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ بابا چھوڑے, بابا چھوڑے مجھے, بابا چھوڑے, یہ کیا کر رہے ہیں بابا؟ چھوڑ دیں بابا. یہ اس سے تم علاج کرتے ہو لوگوں کا؟ اس سے یہ ہم غلط بات, یہاں اسپان کا اس سے علاج کرتے ہو؟ یہاں پر تم لوگ کا علاج یہاں پر کرتے ہو, اس سے علاج کرتے ہو لوگوں کا؟ یہ کیا کر رہے ہو یہاں پر؟ کیا کر رہے ہو یہاں پر؟ بات کر رہے ہو کیا؟ کیا کرتے ہو تم؟ بات کر رہے ہو تم یہاں بیٹھ کے؟ بیوی بتاؤ ایک منٹ, کیا بات کر رہی ہے تم سے؟ نہیں مجھ سے پوچھ رہے تھے کہاں رہتے ہو, میں اپنے بتانے آئی تھی ان کو کہ میں پریشان ہوں بہت, لیکن یہ بتا رہے ہیں. کیا تم نے کیا مسئلہ بتایا تھا انہیں؟ میں نے بتایا میرا شور پہ کسی نے اثر کیا ہو, تو بولا نہیں گھر کہاں ہے, کہاں رہتا ہے, گھر بتاؤ, یہ بتاؤ. بابا کیا علاج کرتے ہو تم؟ جی میں روحانی علاج کرتا ہوں. کس قسم کا روحانی علاج کرتے ہو؟ میں اثرات چھوڑاتا ہوں, میں جنات چھوڑاتا ہوں, ایسی کوئی بات نہیں. بیٹے آپ کا گھر پوچھا میں نے, عورت آپ کے پاس علاج کرانے آ رہی ہے, آپ اس سے گھر پوچھو گے اس کا؟ نہیں میں ان کا گھر نہیں پوچھا بیٹے. کس طرح علاج کرتے ہو بتاؤ مجھے؟ میں نے بولا ہوں کہ ان کے شوہر کا جو ہے کوئی نسخہ مجھے دکھاؤ یا کوئی ڈاکومنٹ دکھاؤ جو تمہارے پاس ہو. حکمت کا کہاں سے سیکھا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ یہ جیسا اثرات ہوتا ہے نا تو ان کے گلے میں ڈالا تو پھر وہ کور نہیں کرتا. صحیح ہے. اور چیزیں دکھاؤ جس سے علاج کرتے ہو. یہی ہے, یہی ہے. ہڈی ہڈی سے کون سا علاج کرتے ہو؟ ہڈی سے میں سنگاتا ہوں.
गाय की हड्डी से तुम किस तरह इलाज कर सकते हो? तो भाई ये जो है ना, ये चीज जो है ना, हिंदू जो है ना, इस चीज से हाजिर जानवर की हड्डी से तुम इंसान का इलाज कर रहे हो? जी हाँ, जानवर की हड्डी से? जानवर की हड्डी नहीं है ये। कितने अरसे से बैठे? भले मेरे को जितना भी मर्जी ले जाओ, अगर आप लोग ने बेहरमती किया तो आपकी सजा भी आपको होगा। बाबा फरीद का है ये जो मैं दिखाइए, दिखाइए मुझे तो दिखाइए, क्या सामान है ये? ये बाबा फरीद का, ये सामान इलाज का है, काले जादू का है? नहीं नहीं, ये नींबू हमारा जो है ना, ये सामान काले, ये काले जादू का इलाज का है? नहीं, ये बात गलत है, ये बात आपकी गलत है, ये बात आपकी गलत है, ये बात आपकी गलत है। ये बहुत सारी चीजें जो काले जादू में इस्तेमाल होती है, देखो आप लोग जो भी कर रहे हो ना, ये गलत बात है। लीमो अपने पास रखे, आपका बहुत नुकसान आएगा। देखो मैं वो चीज नहीं हूँ, गलत बात नहीं, बात नहीं बोलो, मैं गलत बात नहीं हूँ। आप मुझे थाना में ले जाओ, कोई मसला नहीं है। ये सामान तुम्हारे पास पड़ा हुआ है, ये इससे तुम इलाज करते हो लोगों का? इससे हमारा नहीं है, ये हमारा नहीं है, गलत बात। पांच पान का इससे इलाज करते हो? इससे इलाज करते हो लोगों का? दिखाइए, ये नीचे दिखाइए, नीचे दिखाइए, नीचे दिखाइए। नहीं, जवाब तो दे। हटाओ कैमरा, हटाओ आप, कैमरे के सामने जवाब दे। आपसे आवाम इलाज कराने आते? मैं आवाम को अल्लाह का शबा देता हूँ। पांच पन उससे दूर, तुमने रखा ये। एक तो सच सामने आते, ऊपर से जान लगाते हैं आप लोग। ये चीज, ये चीज गलत रखते, मेरे को जाना। ये आवाम, ये आप समझ गया ना, इन लोग गलत निजाम लगा रहा मेरे ऊपर। यहाँ की खवातीन, माएं, बहनें मासूमियत से इनसे इलाज कराने आती हैं, उनको क्या मालूम कि अंदर कौन सा सामान है? हर दर्मी देखिए कि गिरफ्तारी देने को तैयार नहीं, थाने जाने को तैयार नहीं। हमें धमकी देते हैं कि इनकी जान पहचान कहाँ तक है, ये कहाँ का सूल है, इंतजामिया क्या कर रही है। और यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं शख्स को जो इलाज के नाम पर लोगों को बेवकूफ बना रहा है। आ जाओ, आ जाओ। साहब इनके पास से ये सामान निकला, ये चीजें, ये कहते हैं ये मैं रूहानी इलाज करता हूं। रूहानी इलाज में ये हड्डी, रूहानी इलाज में इनके पास लीमू, जितनी चीजें काले जादू में इस्तेमाल होती हैं वो इनके पास से। शाबाश, कलंदर से जो ना ये आया था, ये हड्डी जो है ना, ये हमारी हड्डी है, मैं मानता हूँ ये, मैं ऐसा कोई कदम नहीं उठाया सर। अगर ये इंसानों का रूहानी इलाज करता है तो उसके पास ये सारी हड्डियाँ और काले जादू की चीजें क्यों मौजूद है? जी बताओ, अगर तुम मेरा रूहानी इलाज करते हो तो ये हड्डियों का और ये बाकी जो जादू टोने तुमने रखे हुए इनका क्या काम है? मैं छाड़ता हूँ, जैसे काला इलम मेरी नहीं सर, और तुम लोगों की इज्जतों से खेलते हो, तुम्हें गैरत नहीं है? भले तुम मेरे को जान से मार दो, आप लोग जो कुछ भी कर लो मेरे साथ, मैं तैयार हूँ। साल में सैकड़ों लोगों की जिंदगियां तबाह करके, अस्मतें पामाल करके तुम ये कहते हो तुम्हें मार दे? नहीं, ये चीज मेरे ऊपर इल्जाम नहीं लगा, मेरे को भले तुम लोग मार दो मेरे को। जाते हुए तुमने 5,000 की वो गड्डी किसको पकड़वाई? सर सर बता रहा हूँ आपको, वो जो चीज था गैरवी का, जो न्यास का पैसा मैंने रखा। बीवी जी, आपने 5,000 की गड्डी दी है? नहीं, मैंने तो कोई पैसे नहीं। आपने रूहानी इलाज के पैसे दिए? हाँ, थोड़े बहुत मांगे थे, लेकिन आपने 5,000 की गड्डी ने दी? नहीं। जब 5,000 की गड्डी रूहानी इलाज करते हो, तुम्हारे पास 5,000 की गड्डी क्या कर रही है? गल्लक से आस्था से जमा करता हूँ। ठीक है, आप लोग जो मर्जी करो, कोई मसला नहीं। आप ये बताओ, तुम पहुंचे हो या तुम्हारी पहुंच ऊपर तक है? जवाब दो मुझे। ये आपका शादी तो नहीं हुआ? जिसकी शादी नहीं हुई है तुमने उसकी शादी कर दी, और जिसकी शादी हुई है तुमने उसको कंवारा कर दिया। कहाँ से सीखा था रूहानी इलाज? मेरा वालिद साहब ने देखी गया मुझे जो है ना, मेरा कौन सी ऐसी सैटेलाइट है जिससे तुमने ये वाला रूहानी इलाज सीखा?
ऐसी बात नहीं है, मैंने कोई आज तक ऐसी बात नहीं की। अच्छा छठा कलमा मुझे सुना दो। छठा कलमा नहीं आता, मैं झूठ क्यों बोलूंगा। आयतुल कुर्सी सुना दो। मेरे को समझ लो के यानी नमाज का आयत है, आयत है नमाज के तक। पांचवा कलमा सुनाओ। समझे ना, मेरे को दूसरा कलमा आता, देखो मैं झूठ नहीं। इमाने मुफस्सिल सुना दो। मेरे को दूसरा कलमा से लेकर यानी सूरह आयत है वगैरह आता है। नहीं सुनाओ मुझे, जो आता है सुनाओ। शनाख्ती कार्ड दिखाओ अपना। शनाख्ती कार्ड मेरा बना ही नहीं है। नाजरीन आप इस तस्वीर पे देख सकते हैं, साफ वाजे है इस पे लड़की का नाम या के साथ लिखा हुआ है सुमेरा या रानी कहते हैं, वालदा का नाम खातून, यानी ये तस्वीर किसी ने काले जादू के लिए दिए। ये झूठ बोल रहे हैं और जादू कहने से काम ले रहे हैं, इनके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। और ये मुसलसल बकवास किया जा रहा है, मैं देख रहा हूँ उसको, ये सारा ड्रामाबाजी, सारे इसके खिलाफ जो सबूत है आपके सामने, औरतों की तस्वीरें और कुछ गैर नाजेबा जो हरकत इसने की है, सारे हमारे सामने प्रूफ आ गए। ठीक है ना, तो ये ड्रामा कर रहे हैं सर, टोपी ड्रामा इसका नहीं चलेगा इसका। ठीक है, एसपी साहब इसके खिलाफ क्या एक्शन होगा? इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे एज पर लीगल जो है, उसमें कंप्लेनेंट भी है हमारे पास, विल टेक हिम टू टास्क। आप देखिए यहाँ पर इस टेबल पे सारी तस्वीरें मौजूद हैं, जिसके पीछे इसने बकायदा लोगों के नाम लिखे हुए हैं, जिसके पीछे इसके नाम लिखे हुए आप देख सकते हैं, टेलीफोन नंबर तक लिखे हुए। इसमें वो खवातीन, वो मुसलमान पाकिस्तानी बहनें जिनको पता नहीं है कि उनकी जिंदगी में मसाइब मुश्किलात कहां से आ रहे हैं, और इन जैसे बाबा उनकी जिंदगियां, उनके रिश्ते, उनके खानदान, उनकी तालीम, उनकी कमाई सब कुछ बर्बाद कर देते हैं, उसके बाद भी नहीं मानते कि ये काला धंधा करते हैं। देखिए ये है वो बाबा। नाजरीन ये दिखाते हुए हमारे सर जो है शर्म से झुक जाते, इतनी हिम्मत नहीं कि हम ये पढ़ सके। ये पर्चा आपके लिए हाजिर है कि इस पे बाबा के पास कौन सा मसला आया, लेकिन बाबा अभी भी तुम इनकार करोगे ना कि तुम ये काला धंधा नहीं करते। कितने पैसे लेते हो तुम? मैं चावल लेता हूँ, जो भी कोई एक बोरी डाल के जाता है, कोई आधा बोरी डाल के जाता है, कोई 40 किलो डाल के जाता है, कोई 50 किलो डाल के जाता है। हाँ, ये हराम हड्डी है, और जब कसाई गोश्त काट रहे होते हैं तो उसको हमेशा जाया कर देते हैं। तो इसने पता नहीं किस गैर इसने कितनी तरीके से इसने ये हासिल की है, जो कि गैर कानूनी है टोटली। ये कसाई जो भी हैं वो गोश्त काटेंगे, इसको तोड़ देते हैं, तो इससे इंसान की मौत भी वाकई होती है। जिस अमल साहब बताएं आप, ये हड्डी इसको हराम हड्डी कहा जाता है, तो ये हड्डी वो हड्डी है जिस इंसान की मौत वाकई हो सकती है, और ये इसके पास कैसे आई ये इसी को पता है, इसे पूछना चाहिए, और इसको पूरा जो है ना लोगों के साथ इंसाफ मिलना चाहिए लोगों को, और इसको तोड़ दे, क्योंकि इसको जाया करना ये सबसे अच्छी बात है, क्योंकि किसी और के मजलूम के जो है ना जान ना चली जाए। फ्रॉड करके लोग जो मासूम है उनको पागल बनाता है, जलील करता है, औरतें बेचारी जो देखें आपने जिनके फोटोग्राफ्स हैं इनकी तुझे खेलता है, उसके कुछ भी नहीं है, टोटली अनपढ़ सुखा अनपढ़ आदमी है, इसके कुछ भी पता नहीं, इसको सिर्फ बेवकूफ बना रहा है लोगों को, और जालियत इसने फैलाई हुई है, और अपना ड्रामा करके बस अपना इसने उल्लू सीधा किया हुआ है। तुम इन सबका इलाज कर चुके हो? हाँ ये सब इलाज हो गया। अच्छा आप मुझे ये बताइए, आप बाबा के पास गई, आपकी वहाँ क्या गुफ्तगू हो गई? मैं बाबा के पास गई थी, मेरे साथ एक मसला था जो इसका मैंने बाबा को बताया, तो बाबा ने मुझे कहा कि आपका इलाज होगा मगर ना दिन में नहीं हो सकता, रात में होगा, क्योंकि आपका शोर आपको दिन देता है रातें नहीं देता, तो आपको रात को आना पड़ेगा। उसने आपको रात को आने का कहा था बाबा ने? जी मुझे रात को आने का कहा था। तो आपने हमसे रब्ता क्यों किया? मैंने आपसे इसलिए रब्ता किया क्योंकि मेरी एक दोस्त थी जिसके साथ इन्होंने ऐसा कुछ किया था, तो फिर मैं मुझे मजबूरन ये रिक्वेस्ट यहाँ पहुँचानी पड़ी, लेकिन मुझे यकीन नहीं था कि ये लोग मेरा इतना साथ देंगे और आ जाएंगे, लेकिन बाबा ने भी फिर वही हरकत मुझसे करनी शुरू की कि नकाब हटाओ ये करो, और इतने में आप आ गए तो आपने मेरी हेल्प की उसकी। ये इज्जतों के लुटेरे हैं अल्लाह की कसम, और जब इंसान शिर्क करने की वजह से एक जिंदा खाली को मालिक के दर को छोड़ता है, उसके पल्ले ना ईमान रहता है, ना इज्जत रहती है, ना दुनिया का मकाम रहता है। ये बाबों ने जो दरगाहें खोली हैं बदकारी के लिए, जिना के लिए, लिवादत के लिए, मंशियात के लिए, बुराई के मरकज हैं ये, इनसे रिश्ते तोड़कर आओ,
اس سے رشتہ جوڑیں جس کو رات کو پکارو تو وہ رات کو سنتا ہے، دن کو پکارو وہ دن کو سنتا ہے، بڑھاپے میں پکارو تو بڑھاپے میں بھی دے دیتا ہے۔ انسان اس کو پکارتے ہیں، پرندے درندے چرندے اس کو پکارتے ہیں، اور وہ انسانوں کا رب نہیں، کائنات کی ہر چیز کا رب ہے۔ اس کے در کے خزانے ختم نہیں ہوئے، کائنات ساری منگتی محتاج فقیر اور قلاش ہے، ساری کائنات کا داتا صرف ایک اللہ ہے، غریب نواز صرف ایک اللہ ہے، بندہ نواز صرف ایک اللہ ہے۔ اے میری قوم، ان مردوں کی ڈھیریوں سے اس پیشانی کو بلند کرو جس پیشانی کو رب نے اپنی عبادت کے لیے بنایا تھا۔ یہ سر جھکتا ہے صرف اس خالق اور مالک کے سامنے۔ موسیٰ علیہ السلام اس لاٹھی کو پھینکتے ہیں، جادوگروں کا وہ ڈرامہ ختم ہو جاتا ہے۔ مالک فرماتا ہے فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، وہ فرعونی لشکر، وہ فرعونی جادوگر شکست کھا گئے اور ذلت کے ساتھ لوٹے۔ جب جادوگروں نے دیکھا کہ ہم جو رسیے پھینک کر یہ ڈرامہ، یہ تماشا، یہ شوبدہ دکھا رہے تھے، یہ تو جادو تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے جو لاٹھی پھینکی اور وہ حقیقی سانپ کی شکل بن کے ان ساری لاٹھیوں کو کھا گئے، یہ جادو نہیں ہے، ہمارا جادو تھا اور یہ جادو نہیں ہے۔ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، توحید کا آوازہ ان کے سینے میں، ان کے کانوں میں، ان کے دل کے نہال خانوں میں اترا، اور سب نے اپنے سر کو سجدے میں رکھ کر کہا آمنا، ہم اس سے باز آئے، ہم اس سے توبہ طائب ہوئے، ہم اپنا ہاتھ کھینچتے ہیں اپنی جادوگری سے، ہم توبہ کرتے ہیں۔ قالوا آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لاتے ہیں ایک اللہ پر جو موسیٰ کا بھی رب ہے، ہارون کا بھی رب ہے۔ ان جادوگروں کو دعوت توحید دو، یہ جادوگر ہیں، یہ ان پڑھ ہیں، یہ قرآن حکیم کی چھوٹی چھوٹی آیات جو گھر میں تین تین سال کے بچوں کو یاد ہوتی ہیں، اللہ کی قسم یہ ستر ستر سال کے عامل باپے، بنگالی باپے، نہ انہیں سورت اخلاص آتی ہے، نہ سورت فاتحہ آتی ہے، ان کا قرآن سے لینا دینا کیا ہے؟ یہ تو قرآن کے دشمن ہیں، قرآن کی توہین کر کے، شیاطین کی عبادت کر کے اس جادو کے کاروبار کو چلاتے ہیں۔ قرآن حکیم کی ایک اور سورت پہ غور کیجئے جس سے دلیل ملتی ہے کہ جادو اس دھرتی پہ کرنے والے کرتے ہیں، برحق ہے، موجود ہے۔ مالک فرمان قل اعوذ برب الفلق، اے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کہو میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جسے اللہ نے پیدا کیا، ومن شر غاسق اذا وقب، اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے، ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، اور جب گرہ لگانے والیے گرہ لگا کر اس میں پھونکے، یہ جادوگرنیے ہیں، ان کے شر سے میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ آپ نے نہیں دیکھے درباروں پہ باپے دھاگا دیتے ہوئے، کالا دھاگا، اس پہ گرہ لگی ہوئی ہے اور وہ پھونک رہا ہے، گرہ پہ گرہ لگا رہا ہے، یہ جادوگر ہے، اس کے شر سے پناہ مانگنے کا قرآن ہمیں حکم دیتا ہے۔ امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہ اس سے مراد جادوگرنیوں کے شر سے جو دھاگوں پہ گرہ لگا کر پھونکتی ہے، ان سے پناہ مانگنا ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اسی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے، مجاہد، اکرمہ، حسن بصری، قتادہ، ان کا قول نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس سے مراد جادوگرنیاں ہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یعنی اس جادوگرنیوں کے شر سے جو ان دھاگوں پہ گرہ لگاتی ہے اور پھونکتی ہے۔ جادو کے اس بات پر آئیے، فرمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنیں۔ صحیح بخاری و مسلم میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لبید نامی ایک یہودی نے جادو کیا، یہاں تک کہ پیارے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت یہ ہو گئی
کہ آپ کو خیال گزرتا کہ میں فلا کام کر چکا ہوں حالانکہ وہ کام آپ نے نہ کیا ہوتا۔ ایک رات آپ میرے پاس تھے، میری باری تھی اور آپ بار بار اللہ سے دعا کر رہے تھے، پھر آپ نے فرمایا عائشہ مجھے احساس ہو رہا ہے جو قوت میں اپنے اللہ سے مانگ رہا تھا وہ اللہ نے مجھے عطا کر دی۔ اللہ نے دو فرشتے انسانی شکل میں بھیجے جو ایک اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سرحانے پر اور ایک قدموں کی طرف کھڑا ہوا، وہ ایک دوسرے سے پوچھتا ہے ان کو کیا تکلیف ہے؟ فرشتہ جواب دیتا ہے کہ ان پہ جادو ہوا ہے۔ وہ پوچھتا ہے کس نے کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ لبید نامی یہودی نے کیا۔ وہ پوچھتا ہے کس چیز میں جادو کیا گیا؟ اس نے کہا کنگھی، بالوں اور تر کھجور کے گودے میں۔ اس نے پوچھا وہ جادو کہاں ہے؟ دوسرے نے جواب دیا زروان کہ ایک کنویں کے اندر دفن ہے۔ وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ پہنچے۔ آپ فرماتے ہیں عائشہ اس کنویں کا پانی ایسا جیسے کسی نے اس میں مہندی ملا دی ہو، مہندی رنگ کا وہ کنواں ہوا ہوا، اس کا پانی اس رنگ کا، اور اس کے قرب و جوار میں جو کھجور کے درخت تھے وہ ان کے سرے بھی ایسے گویا شیطان کے سر ہوں۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے اس جادو کو نکالا نہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، میرے اللہ نے مجھے صحت دی، شفا دی، میں نے پسند نہیں کیا لوگوں کو ایسی چیز کے کھوج میں لگا دوں جس چیز میں شر ہو، پرس پس اس جادو کو دفن کر دیا گیا۔ جادو کا انکار کرنے والوں کے سامنے یہ روایت صحیح بخاری و مسلم کی روایت، لیکن جنہوں نے اپنی اقلیت کی عبادت کرنی ہو، جنہوں نے نصوص کو پرکھنا ہو اپنی عقل کی بنیاد پہ، وہ اس حدیث کا بھی انکار کرتے ہیں، اس حدیث کو بھی ٹھوکر مارتے ہیں۔ اور حقیقت میں میں جملے کو پھر دہراؤں، منکرین حدیث صرف حدیث کے منکر نہیں ہیں، رب محمد کی قسم وہ قرآن کے بھی منکر ہیں۔ جو چیز حدیث سے ثابت ہے وہ حدیث پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن کی تفسیر کی صورت میں نازل ہوئی ہے۔ حدیث کو ٹھکرانے والا قرآن کو ٹھکراتا ہے۔ یہودیوں پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے یہودی لبی جادوگر کی خدمات لی، ایک دینار اس کو بدلے میں دیا اور اس کے ذریعے یہ جادو کا عمل کروایا۔ اس بدبخت نے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں پر جادو کیا، اور یہ جادو کی وہ قسم تھی جس سے میاں بیوی، خامن اپنی بیوی کے ساتھ واجبات کی ادائیگی کے اندر ناکام ہو جاتا ہے، وہ حق ادا نہیں کر سکتا، یہ وہ جادو تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال ہوتا کہ میں اپنی فلاں زوجہ سے ہم بستری کر سکتا ہوں، حالانکہ آپ وہ نہ کر سکتے۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر اس جادو کی خبر دی گئی، اللہ نے شفا دے دی اور اس جادو کو دفن کر دیا گیا۔ اہل علم میں اس جادو کی مدت کے بارے میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ اس سے یہ جادو کا عمل 40 دن تک رہا، واللہ اعلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کی متعلق اس واقعے کو بعض لوگ انکار کرتے ہوئے اہل بدعت یہ ایک شبہ بھی عوام الناس کے دل میں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی تو رسول تھے، اللہ کے نبی تھے، ان پہ جادو ہونا منصب نبوت کے خلاف ہے، اگر ان پہ جادو ہوا تو پھر شریعت کا کیا اعتبار رہے گا؟ ہم کہتے ہیں ان کا یہ جملہ غلط ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو میں مبتلا ہونا ایسی چیز نہیں جس سے نبوت پر کوئی اثر پڑے۔ کیوں؟ رسول اللہ کی حفاظت کرنے والا کون؟ اللہ مالک ہے، وہ اللہ ہے جس نے اپنی شریعت کو پیارے نبی کے پیارے دل پہ اتارا، اور وہی اس کا نگران اور محافظ ہے۔ یہ جادو ایسے امراض ہیں، ایسی بیماریوں میں سے ایک بیماری ہے جس کا دنیا میں کوئی نقص نہیں۔ انبیاء کرام کو جیسے اور بیماریاں لاحق ہوا کرتی، اسی طرح یہ ایک بیماری بھی پیش آئی۔ لہذا جب آپ کو یہ احساس ہوتا تھا کہ جادو کے اثر سے آپ دنیا کا فلاں کام کر چکے اور آپ نے وہ کام نہیں کیا ہوتا، پھر اللہ کی رحمت سے یہ سارے اثرات زائل ہو گئے، اللہ نے آپ کو آگاہ کر دیا، وہ جادو نکال لیا گیا اور اسے دفن کر دیا گیا۔ لہذا یہ کوئی ایسی چیز نہیں جس کی وجہ سے نبوت متاثر ہوتی ہو، بلکہ یہ آپ بیماریوں کی طرح بیماری ہے جس کا اثر انسانی جسم پہ ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ہوا۔ اس جادو کو منصب نبوت کے خلاف کہنے والے قرآن حکیم کے اس واقعے کو کیا کہیں گے؟ جو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہم نے ابھی اللہ کے کلام سے سنا، قلنا لا تخف انک انت الاعلی،
جب وہ رسیے پھینکی گئی فرعونی جادوگروں کی طرف سے تو موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے, اس کو حقیقت سمجھ بیٹھے کہ یہ رسیاں یہ سانپ اتنے زیادہ میری لاٹھی گرے گی تو ایک ہی اژدہا بنے گا, وہ ڈر گئے. مالک نے فرمایا نہیں, آپ اپنے ہاتھ میں جو یہ عصا ہے اس کو پھینکو, یہ سارے جادو کے عمل کو ختم کر دے گا. اور انہوں نے تو جادو کا ایک مکر کیا ہے, جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. موسیٰ علیہ السلام کے سامنے یہ واقعہ ہوا اور وہ اس سے متاثر ہوئے, وہ ڈرے. تو کیا یہ موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے منصب کے خلاف تھا؟ نہیں, بلکہ یہ ایک عام بیماریوں کی طرح بیماری ہے. جب موسیٰ علیہ السلام کو ان جادوگروں کے جادو سے ایسا لگ رہا تھا کہ ان جادوگروں کی رسیاں لاٹھیاں دوڑ رہی ہیں, حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں تھا. سوچئے کیا کسی عالم دین نے, کیا کسی عقل مند باشعور انسان نے یہ آواز لگائی کہ اس واقعے سے موسیٰ علیہ السلام کی نبوت پہ اثر پڑا؟ نہیں, بلکہ اس طرح کے واقعات انبیاء کے ایمان کو اور تقویت دیتے ہیں. جہاں یہ معجزات کے ظہور کا ایک ذریعہ ہوتا ہے, وہاں پر اس نبی کی کامیابی کی ایک دلیل ہوتی ہے کہ اللہ جادوگروں کو, دشمنوں کو, نبیوں کے دشمنوں کو برباد کرتا ہے, ناکام کرتا ہے اور انبیاء کو غالب کرتا ہے. صحیح بخاری میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سات تباہ کر دینے والے گناہوں سے, اعمال سے بچو. لوگوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ سات چیزیں کیا ہیں؟ تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, جادو کرنا کرانا, کسی کو نا حق قتل کرنا, سود خوری کرنا, یتیم کا مال ہڑپ کرنا, میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ جانا, پاک دامن مومنہ عورت پہ تہمتیں لگانا. اس حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جادو سے پرہیز کا حکم دیا, کرنے کرانے دونوں عمل سے پیچھے رہنے کا حکم دیا. اس جادو کا وجود ہے تبھی تو نبی امت کو روک رہے, کہ اللہ کے نبی امت کو ایسے کام سے روک رہے جس کا وجود ہی نہیں ہے. اس جادو کا وجود پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث سے بھی ثابت ہوتا. ابو داؤد اور ابن ماجہ میں سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, آپ فرماتے ہیں جس نے تھوڑا سا بھی علم نجوم سیکھا اس نے جادو کا ایک حصہ سیکھا. شوق سے علم نجوم سیکھنے والو, علم الاعداد سیکھنے والو, اجی ہم مانتے تو نہیں لیکن شغل میلے کے طور پہ, یہ شغل میلے کے لیے بھی مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان چیزوں کو سیکھے, ان چیزوں کو پڑھے جو شریعت سے ٹکراتی ہیں. پیارے حبیب فرماتے ہیں جس نے تھوڑا سا بھی علم نجوم سیکھا اس نے جادو کا ایک حصہ سیکھا, پھر اب اس کی مرضی ہے جتنا چاہے سیکھ لے. سیدنا عمران سے روایت ہے, نبی کریم نے فرمایا جو شخص بد شکون یا کہانت پر یقین رکھتا ہے, یا جادو کرتا یا کرواتا ہے, یا جادوگر کے پاس جا کر اس کی باتوں کی تصدیق کرتا ہے, اس نے اس شریعت کا انکار کفر کیا ہے جو محمد پہ نازل ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث کے اندر بھی جادو کرنے اور کرانے کا ذکر ہے. اگر جادو کا وجود نہ ہوتا تو اللہ کے نبی ہمیں اس سے منع نہ کرتے. ایک اور روایت سنیے, سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرابی اور جادو کا پرستار اور رشتوں کو توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. شراب کا وجود ہے یا نہیں؟ قطع رحمی کا وجود ہے یا نہیں؟ جس طرح شراب کا وجود ہے, قطع رحمی کا وجود ہے, اسی طرح جادو کا بھی وجود ہے. جادو کا پرستار جنت میں داخل نہیں ہوگا. مومن کو اس چیز سے منع کیا جا رہا جو چیز دھرتی پہ موجود ہے, اس چیز سے نہیں منع کیا جا رہا جو دھرتی پہ موجود ہی نہیں ہے, تو منع کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ہاں ایک بات وہی جو ہم نے پہلے بھی کہی کہ جادو کی اپنے اندر کوئی تاثیر نہیں ہے, وہ اللہ کے اذن سے کسی پہ اثر انداز ہوتا ہے, جس کو مالک فرماتا ہے وَمَا هُم بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, وہ اللہ کے اذن سے اور اللہ کے حکم سے کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں. امام خطابی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ منچلوں نے جادو کا انکار کیا اور اس کی حقیقت کو باطل کہا. اس کا جواب یہ ہے کہ جادو کا وجود ثابت ہے, اس کی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. قرآن حکیم کی نص سے ثابت ہے, اور وہ نص کیا ہے؟ یعلمون الناس السحر, وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے, جادو ہے تو سکھاتے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے جادو سے بچنے کا ذریعہ بھی ہمیں سکھایا. اگر کوئی کسی کے اوپر یہ بیماری ہے تو اس کا علاج کرے,
किसी आमिल बाबा बंगाली बाबा के गेड़े ना मारे, अपने घर में सूरत बकरा पढ़े, सूरत फातिहा पढ़े, आयतल कुर्सी पढ़े, सूरत नास और सूरत फलक पढ़े, इन आयात को पढ़े। और मेरा एक जुमला याद रखना, अपने घरों को शैतानी आलात से पाक करे। जिस घर में डिश एंटीना, जिस घर में केबल, जिस घर के अंदर गाने, जिस घर के अंदर फिल्में, जिस घर के अंदर बेहयाई, जिस घर के अंदर तस्वीरें और बुत, जिस घर के अंदर बेपर्दगी, जिस घर के अंदर अल्लाह की नाफरमानी होगी, वहां पे फरिश्ते आएंगे या शैतान? आप कहें जी मौलवी साहब जादू ने बड़ा गर्क कर दिया पूरे घर का, आपने डिश एंटीने की लानत लगा के यहां अपने घर में सजा ली, यहां सुबह शाम कुरान की आवाज नहीं गानों और फिल्मों की आवाज गूंजती है, बच्चे सोते हैं फिल्में देखते हुए, बच्चे उठते हैं सबसे पहले मुंह धोने से पहले, ब्रश करने से पहले, अल्लाह का नाम लेने से पहले उनकी कोशिश होती है सबसे पहले टीवी का बटन दबा दें। पता नहीं की होने लगे, की हो जाएगा तो की हो गया, किस चीज से महरूम हो गए, क्या चीज नजर आ रही, जियो टीवी लगाना जरा देखना वहां क्या रहा, वहां क्या रहा, वहां क्या रहा, अरे ये तो देख तेरे साथ क्या हो रहा, शैतान तुझे कैसे बर्बाद कर रहा। जिन घरों के अंदर टेलीविजन, डिश एंटीने, बेहयाई, बेपर्दगी, तस्वीर साजी, बड़े बड़े बुत सजे हुए हैं, फिर वो ये भी समझे कि हम पर कोई जादू असरअंदाज ना हो, आप पर अजाब नहीं, मुसीबतें नहीं आएंगी तो क्या आएगी, आपने तो खुद दावत दे रखी है। जिस घर में कचरे का ढेर हो काकरोच नहीं पैदा होंगे, मच्छर मक्खियां नहीं आएंगी, कचरे का ढेर लगाया हुआ है। जो अल्लाह की मासीयत पे घर कायम है, आबाद है, और उनके माथे पे बल भी नहीं पड़ता, 6 महीने नहीं साल साल गुजर गए, कभी किसी को एक नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं, फिर वो ये समझे कि यहाँ पे शैतानी असर ना हो, वो तो शैतान की आमाजगाह है। शैतानी असर किस घर में नहीं होता? जिस घर में दाखिल होने वाला बिस्मिल्लाह पढ़ के दाखिल हो, दाखिल होने की दुआ पढ़े, घर वालों को सलाम कहे, सुबह शाम के अज़कार करे, सुबह को माँ बाप बैठे, उसकी औलाद उसके गिर्द बैठे और सारे बैठ के कुरान की तलावत करें, तो इंशाल्लाह शैतान यहाँ पे आएगा भी तो जलील होकर जाएगा, क्योंकि ये घर, इन घर वालों का ताल्लुक अल्लाह से जुड़ा हुआ है। अल्लाह से दुआ है वो हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारी खताओं को माफ़ फरमाए, हमें इस जादू की लानत और मुसीबत से बचाए, जिंदा रखे, ईमान पे रखे, मौत दे तो इस हाल में दे। अल्लाह हमसे राज़ी हो, हम अपने अल्लाह से राज़ी हों। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल ग़फूरुर रहीम।